खुदावन यीशु मसीह के जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। मैं हूं आपका होस्ट शुमाइल अंजम और आप देख रहे हैं रोशन सितारे प्रोग्राम। हम आपकी मुलाकात करवाएंगे मुबशर नदीम संधू साहब के साथ, जो किसी भी तारीफ के मोहताज नहीं है। जब आप इनकी गवाही सुनेंगे तो मैं ईमान रखता हूँ, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप ज़रूर बरकत को हासिल करेंगे और आपकी ज़िंदगी में इस प्रोग्राम के वसीला से मोज़ात होंगे और आप अपनी ज़िंदगी तब्दील कर सकेंगे। तो जी मुबशर साहब, आपकी सलामती, आपकी भी सलामती। कैसे हैं आप? जी खुदावंद की शुक्रगुजारी, आप सुनाएं कैसे? का बड़ा फजल है, हम भी ठीक हैं। आप सुनाएं खिदमत कैसी जा रही है? खुदावंद का फजल है, खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदावंद ने अपने काम के लिए चुना, हम मिलकर उसका काम कर रहे हैं। तो हमारे व्यूवर्स आपकी ज़िंदगी के बारे में जानना चाहते हैं और मैंने बताया है व्यूवर्स को कि जब आप इनकी ज़िंदगी के बारे में जानेंगे तो आप अपनी बरकत को रिसीव करेंगे। इनकी ज़िंदगी में बहुत से मौज़ात हैं और इनकी ज़िंदगी में एक बहुत बड़ी गवाही है जिसको सुनने के बाद की ताज़ा हो जाएगी। और आप इस वीडियो को मज़ीद देखते रहें तो हम इनसे पूछते हैं इनकी गवाही। जी मुबशर साहब, आप बताइए कि खुदावंद ने आपको किस तरह चुना, क्योंकि हमने सुना है कि आप बड़े नामवर जवारिये थे इस इलाका में और आपका बड़ा नाम था बुरे कामों में, जुओं में और बहुत सारे गलत कामों में। तो आप आज खादम हैं, खुदावंद का शुक्र है कि आज आप खादम हैं। ये किस तरह सारा वाक़या पेश आया, किस तरह खुदावंद ने आपको चुना? जी प्यारे भाई, सबसे पहले मैं खुदावंद का शुक्रिया अदा करता हूँ और उसके बाद आपका कि आप हाली टीवी चैनल को लेकर आए। जी शुमाइल भाई, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने रोशन सितारे प्रोग्राम में मुझे दावत दी है। मैं अपने खुदावंद का भी शुक्रगुजार हूँ, आपका भी, और बहाली टीवी के जितने भी मेम्बरान हैं मैं सबका नहायत शुक्रिया अदा करता हूँ। आइए बगैर देर किए हम अपनी गवाही की तरफ बढ़ते हैं। बहुत सारे लोग मेरी गवाही को सुन चुके हैं, बहुत सारे लोग फेसबुक पर, यूट्यूब पर और ऑनलाइन मुझसे इस गवाही को सुन चुके हैं। 2005 में मेरी शादी हुई। जब मेरी 2005 में शादी हुई, उससे पहले का मैं जो है वो जुआ खेल रहा हूँ, बहुत अरसे का मैं जुआ खेल रहा हूँ। तकरीबन जब मेरी ज़िंदगी, जब मेरा बचपन ही था, 9-10 साल की एज में जब मैं था, उसी वक्त मैं जुए में लग गया था। क्योंकि कलाम में लिखा कि फ्रेम मत खाओ, बुरी सोचतें अच्छी आदतों को बिगाड़ देती हैं। मेरे दोस्त जो थे, मेरे जो बैठने वाले थे, वो उनका बुरा काम था और इसी से मैं भी जो इस रास्तों पर लग गया। खैर, कलाम में बहुत सारी दलीलें हैं जिसमें से हम अपनी ज़िंदगी को चेंज कर सकते हैं, आगे जाकर हम बताएंगे भी। और शुमाइल भाई, आपने मेरी गवाही के बारे में पूछा, शुक्रिया अदा एक बार फिर करते हैं कि हम इस टीवी चैनल के जिए जिन लोगों को नहीं गवाही का पता, ताकि वो भी इस गवाही को सुन लें। कलाम में लिखा कि पास ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह के कलाम से। मैं बचपन में से मैंने पहले बताया 10 साल की एज में मैं जुआ खेलना शुरू किया और मैं जुआ मुसलसल खेलता था और मेरी बीवी को नहीं था पता कि मैं जुआ खेलता हूँ। और मेरी अपनी स्टिक होती थी और मेरा अपना क्लब था। आप जैसे गाँव वाले लोग वो जानते हैं कि हमारे गांव में लैलपुरिया हैं, मनवर लैलपुरिया, और उनकी हवेली में उनका भाई जो था नसीम अख्तर, और उन्होंने जो था वहाँ एक ग्रास बनाया था और वहाँ मैंने अपना स्नूकर क्लब जो खोला था, वहाँ मैं जुआ खेलता भी था और जुआ कराता भी था। और जैसे मेरी बीवी को पता चला, मेरी बीवी ने तकरीबन 11 साल मेरी दुआ की है। 11 साल उसकी दुआएं जो है वो रंग लाई हैं। दुआ का कोई भी रंग नहीं होता, याद रखें कि दुआ का कोई भी रंग नहीं होता, पर दुआ रंग लाती है। दुआ के वसीला से जिंदगी तब्दील और चेंज होती हैं। और मैं शुक्रगुजार हूँ अपने खुदावंद का कि उसने मुझे एक अच्छी बीवी दी थी। जो मेरी बीवी थी वो दुआ करती रही और 11 साल के बाद जो है उसकी दुआओं ने रंग लाया। और कलाम की बात भी है कि कलाम सुनने से पैदा होता है, सुनना मसीह के कलाम से। जी शुमाइल भाई, वहाँ हवेली थी, नसीम अख्तर ने जो वो वहाँ एक गराज बनाया था, बहुत बड़ा था। उसमें जो मेरा स्नूकर क्लब था, उसमें मैं जुआ खेलता भी था और जुआ खिलाता भी था। यानी कि यूँ कह लें कि मैं जुए में से जो था वो पत्ती लेता था, जुआ पैसे करा के जुआ खिलाता था। और बहुत सारा जुए में हमारा नाम था। अपने गांव में से लेकर कराची तक, लाहौर तक, पेशावर, मंडी तक मैं जुआ खेल कर आया हूँ।
اور خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں کہ خدا نے ساری لعنت سے نکالا۔ جی مبشر صاحب، تو آپ جب جوا کھیلتے تھے تو کیا آپ جیتتے تھے ہمیشہ یا کبھی ہارنے کا بھی اتفاق ہو جاتا تھا؟ نہیں شمائل بھائی، یہ بات یہ کہ یہ جوا جو ہے نا جی اس میں سے چھوٹا ہو جب بڑا ہو، جوا کبھی کسی کا نہ ہو۔ واہ جی واہ، یہ تو آپ نے بہت بڑی بات کر دی۔ تو اچھا، صرف آپ جوئے کے ذریعے سے ہی اپنے گھر کا سارا خرچہ چلا رہے تھے یا اس جی کے جی، ساتھ جوے سے خرچہ چلا رہے تھے۔ اچھا۔ اور جب میں جوا کھیلتا تھا بڑی تعداد سے جو تھا سمجھتا تھا کہ رزق خدا دے رہا ہے، تو ایونی جب پتہ چلا کہ یہ خدا نہیں دیتا بلکہ دو خدا ہے۔ جی ٹھیک ہے، دو خدا ہیں، ایک وہ خدا ہے جو آسمانی خدا ہے، ایک وہ ہے جو زمینی خدا ہے، جو جہاں کا خدا ہے۔ وہ ہمیں جمعے میں سے پیسے دیتا تھا، بہت سارے پیسے دیتا تھا۔ جب جی جاتے تھے کہتے تھے خدا کا شکر ہے خدا نے دیا۔ ایسا نہیں ہے، نہ اس پیسوں میں کوئی برکت ہوتی ہے، نہ اس پیسے سے کبھی کوئی بحالی ہوتی، بلکہ اس پیسے سے جو تھا مشکلیں، پریشانیاں، تنگیاں بڑھ جاتی ہیں، بیماریاں بڑھ جاتی ہیں، گھر میں بے برکتی آ جاتی ہے۔ ہزاروں روپے بھی لے کے جاؤ اور کبھی بھی اس میں سے برکت نہیں پڑتی۔ اگر ایک جگہ سے جیت کر آئے اور دوسری جگہ پہ جا کر ہار جانا تھا۔ یہ جمعے کا پیسہ، کیونکہ خون کی مٹی جو ہے وہ خون میں رہتی، کبھی خون سے باہر نہیں نکلتی۔ صحیح ہے۔ اچھا، تو ہم بڑھتے ہیں آپ کی گواہی کی طرف۔ تو یہ کس طرح سے مطلب ہوا؟ آپ ابھی بتا رہے تھے کہ آپ کا سنوکر کلب بھی تھا، آپ کا بڑا نام تھا جوا میں، تو آپ کو کیسے خیال آیا کہ مجھے یہ چھوڑ دینا چاہیے؟ آپ سنا ہے کہ جیت بھی جاتے تھے زیادہ تر، اور آپ کا صحیح نظام چل رہا تھا، بڑا نام تھا اس میں، تو یہ پھر آپ نے مسیح کو قبول کیا، اور قبول کیا کیا کہ آپ دوسروں کو بھی قبول کروا رہے ہیں، یہ کس طرح ہوا یہ سارا ماجرا؟ اچھا، سب سے پہلے آپ کو میں بتاؤں، آپ نے بولا کہ مسیح کو قبول میں نے کیا، نہیں یہ بات نہیں ہے۔ جو کہتے ہیں کہ میں نے قبول کیا، وہ کبھی بھی سرفراز نہیں ہوتے، کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ تو نے نہیں بلکہ میں نے تجھے چن لیا ہے۔ ہاللویا، خداوند نے مجھے چنا ہے۔ اس کے پیچھے جو ریزن ہے، اس کے پیچھے جو بیک سٹوری ہے، وہ میری بیوی ہے۔ میں نے پھر بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے گھر میں پاسٹر اشرف صاحب بھی آتے تھے، ہمارے گاؤں کی ہے، اور ہمارے گھر میں جو ہے پاسٹر مطلوب اور باجی سمینہ بھی آتے تھے۔ باجی سمینہ اور پاسٹر مطلوب جو تھے، ان کا کام خدمت کا نہیں تھا، وہ دونوں کا شعبہ جو تھا وہ ڈاکٹری لینڈ میں تھے، بس وہ بھی خدمت میں۔ انہوں نے میری بیوی کو جو ہے کلام کے مطابق موٹیویٹ کیا۔ کلام میں لکھا تو توبہ کر، تو اور تیرا کرانا نچھار پائے گا۔ میری بیوی نے بپتسمہ لیا، توبہ کی، سٹارٹ پھر سے انہوں نے میرے لیے پرے کرنا شروع کیا تھی۔ پہلے وہ فیملی میں کرتے تھے، بچوں کے ساتھ مل کے کرتے تھے، اب وہ چرچ میں خادموں کے ساتھ مل کر دعا کرنا شروع کر دیں۔ ہاللویا۔ اور ان کی دعائیں جو تھی، ہر روز وہ مجھے جو کلام سیکھ کر آتے تھے وہ مجھے بتاتے تھے، پر میرے کبھی بھی ذہن پر اثر نہیں ہوتا تھا۔ میں بتانا چاہتا ہوں کہ ایک بار، بہت پرانی بات ہے، 2016 کی بات ہے، 5 میں ہماری شادی، 2016 میں میرا بچہ جو تھا وہ بیمار تھا، چھوٹا عدن جو تھا۔ اب بھی خدا کا شکر ہے کہ وہ خدا کے ساتھ بڑا اس کا لگاؤ ہے، اور آپ بھی جانتے ہیں اور اہل گاؤں کے لوگ بھی جانتے ہیں کہ وہ ابھی بچہ ہے، وہ دعا بھی کرتا ہے، بیماروں کے لیے بھی دعا کرتا ہے، اور خدا کے کلام کو بھی شیئر کرتا ہے۔ اور میرا بچہ جو تھا وہ بیمار تھا، اور میں رات کو 2 بجے جو تھا جوا کھیل کر اپنے گھر آیا، تو آتے میں نے پانی پیا اور میں لیٹ گیا، اور میرا بیٹا جو تھا، ابھی میں سویا نہیں، اس نے کہا ماما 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 مجھ پر دعا کرے۔ اور جب اس نے کہا ماما ماما مجھ پر دعا کرے کیونکہ میرا بخار جو وہ اتر جائے گا، تو جب اس نے یہ ورڈ بولا، میری بیوی نے اس کے لیے پے کرنا شروع کی۔ جب اس نے یہ ورڈ بولا، یہ ورڈ میرے دل کو چھو گیا اور وہ میرے دل پر چوٹ کر گیا، اور میں جو سوچنے لگا، سچ کرنے لگا، میرے اندر میں سے جو ہے وہ آنسو جو جاری ہو گئے، اور اندر کے جو آنسو ہیں وہ باہر آنکھوں تک بھی آئے، اور میں اس بات پر سوچتا رہا کہ بچے کو کیسے پتا کہ دعا کی جائے گی اور میرا جو ہے بہار اتر جائے گا۔ جب میں اسماعیل بھائی سوچنے لگا تو سچ کے بعد مجھے پتا چلا کہ یہ جس چرچ میں جاتے ہیں وہاں بیمار آتے ہیں، وہاں مصیبت زدہ لوگ آتے ہیں، وہاں اپنی پریشانی اور تنگیوں کو لے کر آتے ہیں، اور خدا کے خادموں کو کہتے ہیں کہ ہمارے لیے دعا کریں۔ یہ میرے بچے نے ورلڈ وہاں سے لیا، اور اس نے وہ ورلڈ اپنی ماما کے ساتھ کیا۔ میں سمجھتا کہ وہ ورلڈ میری زندگی کو تبدیل کرنے والا تھا۔ ہاللویا۔ جب بچے نے یہ بات کی ہے، تو میں فیڈ مل میں، یہاں ہمارے صادق فیڈ مل ہے
वहाँ ठेकेदार भी था, मैं काम के लिए गया और वहाँ मेरा दोस्त है वकास पहलवान, हना पहलवान उसे कहते हैं, लाला शरीफ का बेटा, अब वो भी मेरे साथ था। तो बस हादसा भाई हादसा हम खेल रहे और मैंने उसे जो है वो 3-4 जो है थप्पड़ लगाए चप्पलों से और हाथों से भी, और फिर दोबारा हम इकट्ठे हुए हैं। तो बस हम चाय के लिए जा रहे हैं और पीछे से किसी ने आवाज़ दी कि पहलवान ये वही है जिसने तुझे थोड़ी देर पहले मारा। वो पहलवान था, उसने ऐसे हाथ घुमाकर मेरी गर्दन को जो है अपनी टांगों में ले लिया। 2-3 मिनट मेरा जो सर उसकी टांगों में रहा और उसने फिर ऊपर से जो मुक्का मारा, तो शुमाइल भाई जब उसने मुक्का मारा मैं अपने घुटनों के बाद ज़मीन पर गिरा और मेरे बदन में से जो दर्द थी वो टीसों वाली दर्द निकल रही थी और आज भी मैं उस दर्द को नहीं भूला। और क्योंकि इतनी दर्द वो बर्दाश्त से बाहर थी। रीढ़ की हड्डी के पास, सॉरी मोरे की हड्डी के पास रीढ़ की हड्डी है और उसकी जो है थी वो हड्डी जो थी वो क्रैक हो गई थी, हड्डी टूट गई थी और मैं बड़ी मुश्किल में परेशानी में वो दिन गुजारे। जैसे मुझे अस्पताल लेकर गए आज हमारे हड़प्पा स्टेशन में डॉक्टर वाली बाजार, वहाँ जो है मेरा एक्सरा हुआ, वहाँ के जो डॉक्टर थे उन्होंने कहा कि मांस फटा है। वो दर्द पेन बढ़ती गई। जैसे मैं घर आया, रात मैंने बहुत मुश्किल गुजारी, फिर रात मैंने बहुत मुश्किल गुजारी, दिन बहुत मुश्किल गुजारा। 2 दिन थे दर्द से मैं मुसलसल जो था 2 चंद हो रहा था, ये दर्द जो थी बढ़ती जा रही थी। और 2 दिन के बाद बच्चे जो थे वो चर्च आए थे, मैं अकेला अपने घर में था, मैं था मेरा खुदा था और मैंने खुदा के साथ करार किया, मैंने खुदा से माफ़ी मांगी और मैंने कहा कि खुदा इस दर्द से, इस पेन से, इस मुश्किल से मुझे निकाल दे और दोबारा मैं ना कभी ताश को हाथ लगाऊंगा, ना दोबारा मैं स्टिक को हाथ लगाऊंगा, ना दोबारा मैं स्नूकर खेलूंगा और ना दोबारा मैं शराब पीऊंगा। ये मैंने खुदा के साथ वादा किया था और आज भी इस बात की मैं गवाही देता हूँ कि उसके बाद मैंने क्लब में जाना तो बड़ी बात दूर की, मुसलसल मैं 1 महीने से ऊपर नीचे जो दिन जो मैंने गुजारे हैं, भूख के दिन गुजारे हैं, तंगी के दिन गुजारे हैं। जब आपको पता है कि इंसान शादीशुदा बच्चों वाला हो तो उसके खर्चे जो बहुत होते हैं और मैं मुसलसल महीना चारपाई पर रहा, बड़े मुश्किल तंगी के दिन गुजारे मैंने और मेरे बच्चों ने। बड़ी आजमाइशें आई हैं, बहुत सारी मुश्किलें आई हैं, इन तमाम मुश्किलों परेशानियों से मेरे खुदा ने निकाला है। खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। पास्टर सालम यूनुस है, उसने एक भाई मान मेरे घर लेकर आया, तो मैं अपने बेड में से जो था अपने वाशरूम तक 40-45 मिनट मुझे उठने में लगती थी, क्योंकि वो दर्द जो थी वो बहुत थी। मेरे बच्चे मेरे पाँव के नीचे अपने हाथ देते थे, मेरी बीवी हाथ देती थी और आस्ता आस्ता मुझे उतारते थे। मेरे कमर पर जो थी वो गद्दियाँ लगाई जाती थी। अगर मैं खांसी भी करता था या मुझे सांस भी आता था तो मुझे दर्द होती थी। दर्द जो थी वो हद से ज़्यादा थी। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि पास्टर सालम यूनुस आए, उन्होंने मेरे ऊपर दुआ की, उन्होंने इकरार कराया। जब उन्होंने दुआ कराई तो मैं साहिवाल अस्पताल में क्यों अस्पताल में गया, मेरे साथ हना पहलवान था और फौजा पहलवान था, हम गए वहाँ। उन्होंने बताया कि भाई आपके मोरे की हड्डी जो है रीढ़ की हड्डी के पास मोरे की हड्डी वो टूट गई है। तो बड़े परेशानी के दिन थे। वहाँ से मैं वापस आया तो ग्राउंड में गया, कबड्डी का मैच था, वहाँ मुझे हमारे गांव की खालबीन है, बहू जी अब इस दुनिया में नहीं है, अब उनके बेटे आबद है, उनका एक बड़ा भाई है फुटबॉल का खिलाड़ी है, सरार भाई ने मुझे बताया कि भाई आप 9 बबी में चले जाएं, वहाँ बाबा नज़ीर हड्डियों वाला है, वो आपकी देखेगा तो वो आपकी हड्डी को अच्छा कर सकता है। मैंने कहा भाई मैं तो पैदल नहीं चल सकता, गाड़ी कैसे लेकर जाऊँ। फिर उसने मेरे साथ जो मदद के लिए भेजे, आज भी मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ। मास्टर राजू वो मुझे लेकर गए, तो जब हम वहाँ गए बस उन्होंने अपनी दवाई दारू देसी जो है वो इस्तेमाल की और जैसे उन्होंने मेरा इलाज किया, खुदा का शुक्र करते मैं समझता हूँ कि मेरा इलाज उसी दिन हो गया था जब मैंने तौबा की थी। और ये तो एक बहाना था। खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। और
2017 میں پھر میں مبشرہ کے لیے خدمت کے لیے مخصوص ہوا ایج اے ایونجلسٹ. میں خدا کے خادموں سے مخصوص ہوا. بہت سارے رشتے ناتے دار دوست اس میٹنگ میں تھے. اس وقت کا میں خدمت کر رہا ہوں اور میری جو تعلیم ہے وہ بائبل مقدس کو میں پڑھ نہیں سکتا, پر 3000 سے آیتیں جو ہے وہ مجھے منہ زبانی آتی ہیں. جب آپ خدا سے دل لگا لیتے ہیں, یاد رکھیے کہ بائبل مقدس پڑھنے سے نہیں آتی, دل لگانے سے آتی ہے. یاد رکھیے کہ محصل لکھ کر سنانے سے نہیں آتے, بلکہ کلام میں لکھا ہے کہ بولنے والے تم نہیں اور بولنے والا تم میں میرا روح بسا ہوا ہے جو تمہیں گائیڈ کرتا ہے. آمین. خداوند آپ کو برکت دے. بہت اچھا لگا ہمیں آپ کی گواہی سن کر, بہت سی ہمیں برکات رسیو ہوئی ہے, اور میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے ویورز نے بھی آپ کی گواہی کے ذریعہ سے برکت کو رسیو کیا ہوگا, اور میں نے خود بہت برکت پائی آپ کی گواہی سن کر. اور پاسٹر جی, کس طرح ممکن ہو سکتا ہے کہ آپ پڑھے لکھے بھی نہیں ہیں اور پھر بھی 3000 سے زیادہ آیات آپ کو یاد ہے؟ ہمیں نہیں یاد, یا بہت سارے پاسٹرز بھی ہیں ان کو بھی نہیں یاد, تو یہ کس طرح سے آپ نے کیا؟ ہاں شمائل, یہ تم نے بڑا اچھا سوال کیا بیٹا. تو خود بھی جانتا ہے, میرے ساتھ رہتا, کیونکہ تو بھی میری ٹیم کا حصہ ہے. بھائی آصف ہے, بہت سارے ہماری ٹیم کے حصے ہیں, نوجوان ہیں. میں چاہتا ہوں, لیکن ہماری کوشش ہے کہ ہمارے ویورز بھی جان سکے, ان کو بھی تاکہ حوصلہ ہو. جو لوگ پڑھے لکھے نہیں ہیں ان کو بھی پتہ ہو کہ جو نہیں بھی پڑھے لکھے وہ بھی بہت کچھ کر سکتے ہیں. اور میں بتانا چاہتا ہوں کہ ایونجلسٹ صاحب کبھی اسکول نہیں گئے, شاید نہیں, کبھی نہیں اسکول گئے, اور ان کو 3000 سے اوپر آیات منہ زبانی یاد ہیں حوالہ کے ساتھ, اور ان کو بہت زیادہ ٹاپکس ہیں. جو بھی ٹاپکس آپ ان کو دے دیں اس پر یہ کلام سناتے ہیں. مختلف جگہ پر انہوں نے پروفیسرز کو پڑھایا ہے, مختلف سیمینارز میں انہوں نے خداوند کی کلام کی خدمت کو پیش کیا ہے, مختلف آبادات پہ, مختلف کروسٹس پر خداوند نے ان کو اپنے جلال کے لیے استعمال کیا. بہت سارے ٹی وی چینلز پر بھی خداوند نے ان کو اپنے جلال کے لیے استعمال کیا. لیکن ہمارے ویورز یہ جاننا چاہتے ہیں کہ کس طرح سے. تھینک یو شمال بیٹا, آپ نے ٹی وی چینل کا بھی بتایا. چلے میں نہیں تھا بتانا چاہتے. جی میں نے ٹی وی چینل میں بھی خدمت کی, اور بہت سارے چینلوں میں مجھے دعوت ملی ہے, بس مصروفیت کی وجہ سے جا نہیں سکا. آج شمال بیٹا آپ نے صحیح سوال کیا کہ بہت سارے پڑھے لکھوں کو یاد نہیں ہوتا, اور بہت سارے پڑھے لکھے جو اس طرح یاد نہیں کر سکتے, بتا نہیں سکتے. اچھا میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, کسی کو ڈسارڈ نہیں کرنا چاہتا. روشن ستارے پروگرام میں میں آپ کو سچائی بتانا چاہتا ہوں کہ بہت سارے خادمین جو ہیں وہ خدا کے چنے ہوئے نہیں ہیں. باپ کی جگہ پر آگے, بھائی کی جگہ پر آگے, دادے کی جگہ پر آگے, اور جب تک خدا چنتا نہیں اپنا کلام اس کے منہ میں نہیں رکھتا. میں نے بہت سارے پروفیسر کو بھی دیکھا کہ سامنے ڈائری ہے, بک ہے, نوٹس ہے, پر پھر بھی وہ بول نہیں جاتے, پھر بھی بھول جاتے ہیں, پھر بھی اس طرح بیان نہیں کر سکتے. اور رہی بات پڑھے لکھے کی, ان پڑھ کی, بائبل مقدس میں شاگردوں کے پاس تعلیم نہیں تھی, پر وہ یسوع مسیح کے ساتھ رہے. ہاللیلویا. انہوں نے یسوع مسیح سے سیکھا. اور مکاشفہ کی کتاب جب پہلے باب کو ہم پڑھتے ہیں تو وہاں لکھا ہے, اس نبوت کی کتاب کو پڑھنے والا, سننے والا اور اس پر عمل کرنے والا مبارک ہے. ہاللیلویا. اس میں کوئی بھی نہیں لکھا کہ پڑھا لکھا ہو. جب آپ کلام کو سنیں گے, پڑھیں گے, مبارک ہیں. اور رومیو 10:17 آج میں لکھا ہے, پس ایمان سننے سے پیدا ہوتا ہے, سننا مسیح کے کلام سے. جب آپ اس کے کلام کو سنیں گے اور آپ لوگوں تک شیئر کریں گے, پھر آپ کی جو رہنمائی ہے وہ خدا کا پاک کرے گا. ہاللیلویا. جی ویورز, ابھی ہم مبشر صاحب کو کہتے ہیں کہ آپ سب کے لیے, میرے لیے, اس چینل کے لیے مبشر صاحب برکات خیر چاہیں گے, دعا کریں گے. اور جی مبشر صاحب ہم سب کے لیے دعا کریں. آئے ہم دعا کریں. قادر مطیع خدا, آسمانی باپ, پیار سے بڑی خدا, وعدوں میں سچے خدا, میں آپ کا خادم متویر اپنے آپ کے لیے, بیٹی شمائل کے لیے, اور اس بحالی ٹی وی چینل کے لیے, اور خاص طور اس روشن پروگرام کے لیے دعا کرتا ہوں, جس کے وسیلہ سے جتنی زندگیاں سنے پاک خدا وہ بھی برکت پائیں. میں دیکھنے والی تمام زندگیوں کے لیے برکت اور بلیسنگ کی دعا کرتا ہوں. اس ٹی وی چینل کو پاک خدا, اس پروگرام کو آگے شیئر کریں تاکہ اس گواہی کے سلسلہ سے لوگ برکت اور بحالی پائیں. میں آپ کا خادم متویر ساری ٹیم کے لیے اور اپنے آپ کے لیے اور تمام لوگوں کو دیکھنے والوں کے لیے برکت اور بحالی سرفراجی کی دعا کرتا ہوں, یسوع کے نام سے آمین.